مولانا رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہر کے خواہد ہم نشینت با خدا او نشینت در حضور اولیاء. جو کوئی بھی یہ چاہے کہ میں اللہ تعالیٰ کا ہم مجلس ہو جاؤں, اسے چاہیے کہ وہ اہل اللہ کی مجلس اختیار کرے, اللہ والوں کی مجلس اختیار کرے, کیونکہ اللہ والوں کی مجلس میں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہو رہا ہوتا ہے. پھر فرماتے ہیں کہ یک زمانہ صحبت با اولیاء, بہتر از صد سال طاعت بے ریا, کہ اہل اللہ کی مجلس میں, اللہ والوں کی مجلس میں ایک گھڑی بیٹھنا یہ برسوں کی بے ریا عبادت سے افضل عمل ہے.